इमरान खान की परवेज खटक और सदर आरिफ अलवी से नाराजगी 18 मार्च को स्टार्ट हुई। इस्लामाबाद की एडिशनल सेशन कोर्ट ने इमरान खान को 18 मार्च को तलब कर रखा था। इमरान खान उस दिन भी अदालत नहीं जाना चाहते थे, लेकिन सदर आरिफ अलवी और परवेज खटक ने उन्हें राजी कर लिया। इन दोनों का ख्याल था इमरान खान को हर अदालत में पेश होना चाहिए, इससे उनके सियासी कद में भी इजाफा होगा, मीडिया कवरेज भी होगी, कारकुनों को भी तहरीक मिलेगी और हुकूमत भी इंगेज रहेगी। इमरान खान के वकला ने भी उन्हें कम अज कम एक बार एडिशनल सेशन कोर्ट में पेश होने का मशवरा दिया। बहरहाल किस्सा मुख्तसर, इमरान खान राजी हो गए और ये हजारों कारकुनों के साथ लाहौर से इस्लामाबाद के लिए रवाना हो गए। ये इस्लामाबाद आ रहे थे तो उन्हें रास्ते में इतला मिली उन्हें जुडिशल कॉम्प्लेक्स में कत्ल कर दिया जाएगा, जिसके बाद ये गाड़ी और कारकुनों के दरमियान महफूज होकर बैठ गए। जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पुलिस और कारकुनों के दरमियान हाथापाई, डंडाबाजी और पथराव हुआ और आखिर में जज जफर इकबाल ने गाड़ी में इमरान खान की हाजिरी लगवाई और इमरान खान फौरी तौर पर कॉम्प्लेक्स से रुखसत हो गए। इमरान खान की हाजिरी का पेपर बाद अज़ा गायब हो गया। इमरान खान को आज भी यकीन है 18 मार्च को उन्हें जुडिशल कॉम्प्लेक्स में कत्ल करने का मंसूबा था और अगर ये हालात को बर वक्त ना भांपते तो उन पर हमला हो जाता। ये आज भी ये समझते हैं उन पर किसी पेशी के दौरान हमला होगा और उनके सर को निशाना बनाया जाएगा, लिहाजा ये हर पेशी पर अपने सर पर बुलेट प्रूफ बाल्टी ओढ़ कर अदालत में दाखिल होते हैं और उनके दाएं बाएं भी हिफाजती शील्ड्स होती हैं। ये समझते हैं 18 मार्च को उन्हें जुडिशल कॉम्प्लेक्स जाने का मशवरा परवेज खटक और सदर आरिफ अलवी ने दिया था, चुनाचे ये भी जिम्मेदार हैं। उन्होंने जानबूझकर मेरी जान को खतरे में डाला, लिहाजा इमरान खान परवेज खटक और सदर आरिफ अलवी से दूर हो चुके हैं। आपको मार्च के बाद परवेज खटक इमरान खान के करीब दिखाई नहीं देंगे। उन्हें अहम मीटिंग्स में भी शरीक नहीं किया जाता। हुकूमत से मुज़ाकरात को भी परवेज खटक या असद कैसर ने लीड करना था, मगर फिर अचानक इन दोनों को निकाल कर मुज़ाकरात शाह महमूद कुरैशी और फवाद चौधरी के हवाले कर दिए गए। 24 अप्रैल को परवेज खटक की अहलिया का इंतकाल हुआ। नून लीग और जमात इस्लामी के लीडर्स तक ताज़ियत के लिए परवेज खटक के घर गए, लेकिन इमरान खान ने ताज़ियत की और ना ये अपने दरीना साथी के घर गए। क्यों? दूसरा, सदर आरिफ अलवी के साथ भी उनकी मार्च के बाद मुलाकात नहीं हुई। फोन पर राब्ते भी मुनक़ता हैं। सदर को खान साहब के ज़्यादातर पैगामात अब फवाद चौधरी के जरिए मौसूल होते हैं। इमरान खान के बारे में आम तासुर ये है कि ये अपने साथियों को ज़्यादा अहमियत नहीं देते। ये अपने करीब तरीन साथी और रिश्तेदार के जनाजे में भी शरीक नहीं होते और ये दावा भी किया जाता है इमरान खान ने पूरी जिंदगी किसी का जनाजा नहीं पढ़ा। ये अपने 35 साल पुराने दोस्त और साथी नईमुल हक के जनाजे में भी शरीक नहीं हुए। ये जनाजों से क्यों परहेज करते हैं? ये भी इमरान खान की जिंदगी की बेशुमार मिस्ट्रीज में से एक मिस्ट्री है। खान साहब दूसरों को इज्जत देने से भी एलर्जिक हैं। ये सदर आरिफ अलवी को भी इज्जत नहीं देते थे। 3.5 साल में ये जब भी हलफ बर्दारी की किसी तकरीब में शिरकत के लिए ऐवान सदर गए, ये ऐन वक्त पर तकरीब में आए, सदर से हाथ मिलाए बगैर अपनी कुर्सी पर बैठे। फंक्शन खत्म हुआ और ये सदर से हाथ मिलाए बगैर उठकर निकल गए, जबकि ऐवान सदर की पुरानी रिवायात हैं। वजीर आजम तकरीब के बाद आध घंटा सदर के साथ बैठता है, चाय पीता है, शुक्रिया अदा करता है, तस्वीरें बनती हैं और ये इसके बाद रुखसत होता है। इमरान खान ने 3.5 साल ये तकल्लुफ नहीं किया, जबकि 26 सितंबर 2022 को मियां शहबाज शरीफ ऐवान सदर गए थे और लाख इख्तलाफात के बावजूद ये फंक्शन के बाद सदर के साथ चाय पर भी बैठे और उनके साथ गपशप भी की। गोया दुश्मन वजीर आजम ने दोस्त वजीर आजम के मुकाबले में सदर को ज़्यादा इज्जत दी। सदर आरिफ अलवी बदकिस्मती से एतमाद की दौलत से महरूम हैं। ये बेचारे आज तक अपने वजीर आजम का एतमाद हासिल कर सके और ना उन्हें अपने ज़माने के दोनों आर्मी चीफ्स का एतमाद मिल सका। जनरल कमर जावेद बाजवा का मामला मुख्तलिफ था। इमरान खान और जनरल बाजवा की लड़ाई में सदर पिसते रहे। उन्होंने मामला दुरुस्त करने की बहुत कोशिश की। ये 6 मरतबा खुफिया तौर पर जनरल बाजवा से मिले और ये 2 मरतबा
ایوان صدر میں عمران خان کو جنرل باجوہ کے سامنے بٹھانے میں بھی کامیاب ہو گئے، مگر یہ اس کے باوجود عمران خان اور جنرل باجوہ دونوں کا ٹرسٹ حاصل نہ کر سکے۔ صدر کوشش کے باوجود اب تک موجودہ آرمی چیف سے رابطہ نہیں کر سکے۔ صدر کو 23 مارچ سے بہت توقعات تھیں۔ صدر کا خیال تھا 23 مارچ کو آرمی چیف کو مجھ سے ملاقات کرنی پڑے گی اور یوں دھاگے کا سرا ان کے ہاتھ میں آ جائے گا، مگر 23 مارچ سے پہلے ہی خلیج میں اضافہ ہو گیا۔ ایوان صدر سے افواج پاکستان کے ریٹائر ہونے اور نئے آنے والے سربراہان کو فیملی سمیت کھانے کی دعوت دی جاتی ہے۔ یہ دعوت اس بار بھی دی گئی۔ نئے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد کے اعزاز میں 16 مارچ کو ایوان صدر میں کھانا تھا۔ جنرل ساحر فیملی سمیت کھانے پر گئے۔ صدر نے انہیں کھانے کے بعد چائے کے دوران بتایا، میرے پاس آرمی چیف کا موبائل نمبر نہیں ہے، ملکی حالات بہت خراب ہیں، آپ درمیان میں پل کا کردار ادا کریں۔ جنرل ساحر نے یہ بات خاموشی سے سنی اور اس کے بعد موضوع گفتگو بدل دیا۔ صدر نے اس کے بعد آرمی چیف اور ڈی جی آئی کو بھی فیملی سمیت کھانے کی دعوت دی، لیکن پہلے ڈی جی آئی کی طرف سے معذرت آ گئی اور پھر GHQ سے بھی معذرت کر لی گئی۔ صدر کی تمام تر توقعات اب 23 مارچ کی پریڈ سے وابستہ ہو گئیں۔ پریڈ اس مرتبہ ایوان صدر میں تھی۔ صدر کا خیال تھا آرمی چیف آئیں گے اور انہیں صدر کے ساتھ اسٹیج شیئر کرنا پڑے گا اور یوں درمیان سے اجنبیت کی دیوار کھسک جائے گی، لیکن 23 مارچ کی صبح بارش ہو گئی اور یوں پریڈ منسوخ ہو گئی اور یہ موقع بھی ضائع ہو گیا۔ تاہم عید پر پہلی مرتبہ تحائف کا تبادلہ ہوا اور شاید چند دنوں میں آرمی چیف کی صدر کے ساتھ پہلی باضابطہ ملاقات بھی ہو جائے، لیکن اس ملاقات کا عمران خان یا PTI کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ کیونکہ معاملات حد سے زیادہ خراب ہو چکے ہیں۔ ہمیں یہاں عمران خان کی چند خوبیوں کا اعتراف کرنا ہوگا۔ یہ شخص حقیقتاً حیران کن ہے، یہ تھکتا نہیں، پیچھے نہیں ہٹتا اور یہ اللہ تعالیٰ سے خصوصی مقدر بھی لکھوا کر لایا ہے۔ ملک کی 13 بڑی سیاسی جماعتیں مل کر اس کا مقابلہ نہیں کر پا رہی۔ یہ سال بھر سے مسلسل اسٹیبلشمنٹ سے بھی ٹکرا رہا ہے اور اسٹیبلشمنٹ بھی ابھی تک اس کا کوئی توڑ ایجاد نہیں کر سکی۔ اس کی پاپولیرٹی میں بھی اضافہ ہو رہا ہے اور ہم مانیں یا نہ مانیں، لیکن یہ حقیقت ہے کہ اگر آج الیکشن ہو جاتے ہیں تو عمران خان 2/3 اکثریت لے لے گا۔ تاہم یہ حقیقت ہے عمران خان واپسی کے بعد ملک کا رہا سہا سٹرکچر بھی ہلا کر رکھ دے گا۔ یہ پھر کسی عہدیدار کو عہدے پر ٹکنے نہیں دے گا۔ افواج پاکستان کے سربراہ ہوں، چیف جسٹس ہوں، چیئرمین نیب ہوں یا پھر چیف الیکشن کمشنر ہوں، ان کے پاس صرف ایک آپشن ہوگا، یہ شہباز گل کی طرح ہاتھ باندھ کر عمران خان کے پیچھے کھڑے ہوں یا پھر باقی زندگی جیل اور گھر میں گزاریں۔ ہم عمران خان کی افتاد تباہ کو دیکھ کر آج یہ انکشاف بھی کر سکتے ہیں، عمران خان میں عالمی جنگ چھیڑنے کی صلاحیت بھی موجود ہے۔ یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں اور اس کچھ کے دوران یہ اپنا کچھ چھوڑتے ہیں اور نہ دوسروں کا۔ آپ کو اگر یقین نہ آئے تو آپ ان کے صرف 1 سال کے فیصلے دیکھ لیں۔ انہیں صدر پرویز خٹک اور جنرل باجوہ روکتے رہ گئے، لیکن عمران خان نے عدم اعتماد کے بعد قومی اسمبلی سے استعفے دے دیے۔ یہ اگر 11 اپریل کو قومی اسمبلی نہ چھوڑتے تو یہ اپوزیشن لیڈر ہوتے اور اس حیثیت سے انہیں پروٹوکول اور سیکیورٹی بھی مل رہی ہوتی اور ان کے خلاف مقدمات بھی نہ بنتے۔ وہ تمام تقریریں جن کی وجہ سے ان کے خلاف غداری اور بغاوت کے مقدمات بن رہے ہیں، یہ قومی اسمبلی کے فلور پر کھڑے ہو کر کرتے اور انہیں مکمل آئینی کور حاصل ہوتا اور یہ اس وقت 2 بار حکومت بھی فارغ کر چکے ہوتے، لیکن یہ استعفے دے کر بیٹھ گئے۔ آج یہ قومی اسمبلی میں واپس آنا چاہتے ہیں، لیکن گاڑی ایگزٹ سے بہت آگے جا چکی ہے۔ انہیں اسی طرح صدر پرویز خٹک اور شاہ محمود قریشی نئے آرمی چیف کی تعیناتی میں رکاوٹ کھڑی کرنے سے روکتے رہے، مگر یہ نہ مانے اور آج حالات ان کے سامنے ہیں اور انہیں اسی طرح پرویز الہی اور محمود خان اسمبلیاں توڑنے سے بھی روکتے رہے، لیکن عمران خان نہیں مانے اور آج یہ دونوں صوبوں میں حکومت کی بحالی کے لیے سپریم کورٹ کے سامنے جھولی پھیلا کر بیٹھے ہیں۔ عمران خان کی سب سے بڑی خوبی ان کا نہ ماننا ہے اور ان کی سب سے بڑی خامی بھی یہی ہے۔
یہ جب اپنی آئی پر آتے ہیں تو انہیں ایٹم بم چلاتے ہوئے بھی افسوس نہیں ہوتا، اور یہ اس وقت بھی یہی کر رہے ہیں۔ یہ روزانہ کی بنیاد پر خود کش ایٹمی دھماکے کر رہے ہیں اور نتیجے میں اپنے ساتھ ساتھ ملک کا بیڑا غرق بھی کر رہے ہیں۔ بس سپریم کورٹ بچی تھی، اب یہ بھی نہیں رہی، لہٰذا آپ کو عنقریب سپریم کورٹ کے جج بھی پریس کانفرنس کرتے نظر آئیں گے۔ For more Urdu and English columns with audio, please subscribe our YouTube channel or like our Facebook page. Zigzag News. We make it special.